السلام علیکم، میں ہوں آپ کا ہوسٹ واصل فیاض موبائل ویلے کی طرف سے، اور میں ہوں آپ کی ہوسٹ قرت فاطمہ۔ سو ناظرین، آج کی ہماری ویڈیو ہے ریجنل نیوز پہ، لیکن آج ہم آپ کو دینے والے ہیں کچھ انٹرسٹنگ نیوز اسپیشلی ایپل سے ریگارڈنگ، سو جو کہ ہمیں واصل تھوڑی دیر میں ایکسپلین کریں گے کہ ایپل سے ریلیٹڈ کون سے ایشوز ہیں جو کہ آپ کو پتہ ہونے چاہئیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں آپ کو دینا چاہتی ہوں وہی میسج جو ہر دفعہ ہم آپ کو کہتے ہیں، پلیز اپنے اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، ہاتھوں کو سینیٹائز کریں، ماسک کا استعمال کریں، سوشل ڈسٹینسنگ مینٹین کریں، اور اگر آپ نے ویکسین نہیں لگوائی ہے تو پلیز ویکسین لگوا لیں۔ اور اس کے ساتھ ہی ہم شروع کرتے ہیں ویڈیوز۔ سو واصل، میں آپ سے پہلا کوسچن یہ کروں گی کہ جو چپ کے ریگارڈنگ ایشوز چل رہے ہیں اور کافی سننے میں آیا ہے کہ ایپل کی چپ میں کچھ ایشوز آئے ہیں، تو ہمارے ویورز کو پلیز ایکسپلین کریں کہ وہ کیا ایشوز چل رہے ہیں۔ وہ ایشوز بیسیکلی میں آپ کو تھوڑا سا لاسٹ ویک سے بتاتا ہوں کہ سب سے پہلے جون سے کچھ مین پوائنٹس آ رہے تھے ایپل کی طرف سے، کہ ایپل جون سی ہے وہ اپنا پروڈکٹس جون سی ہیں ریلیونٹ، جیسے کہ موبائلز میں آ جاتا ہے 12 پرو میکس اور 12 پرو کو بند کرنے جا رہا ہے، اور ساتھ ساتھ وہ 13 کی پروڈکشن کو انکریز کرے گا، جسٹ بیکاز کہ اس نے 13 کی سیل کو بڑھانا تھا اس وجہ سے لے کر۔ بٹ اب ریسنٹلی ہمیں پتہ چلنے میں آئی ہے ایک چیز بہت امپورٹنٹ، جو کیا کہ ایپل کو جو چپ ملنے جا رہی تھی قرت، وہ اب اس کی شارٹیج آ گئی ہے، اور ایپل جو کلیم کر رہا تھا وہ کہہ رہا تھا کہ ہم اپروکسیمیٹلی اس سال کے اینڈ تک 90 ملین جو 13 سے ریلیونٹ پروڈکٹس ہوں گی ان کو ریلیز کر دیں گے یا آن بورڈ کر دیں گے یا ان کو مارکیٹ میں بھیج دیں گے۔ بٹ چونکہ اب چپ کا بہت ایک میجر ایشو آ گیا ہے، اب میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ چپ وہی چپ ہے جو آٹو موبائل انڈسٹری میں بھی شارٹ ہو رہی ہے، یہ چپ وہی ہے جو لیپ ٹاپس میں بھی یوز ہوتی ہے، یہ چپ وہی ہے جو کہ موبائلز انڈسٹری میں بھی یوز ہو رہی ہے۔ جیسے جیسے ہمارے کنزیومر بڑھتے جائیں گے، جیسے جیسے ان کی ڈیمانڈس بڑھتی جائیں گی، ویسے ویسے ان کو پروڈکٹس بھی زیادہ بنانی پڑیں گی، اور جیسے پروڈکٹس زیادہ بنیں گی تو آبویسلی کیونکہ چپ جون سی ہے وہ آلموسٹ آئی گیس کہ ایک کمپنی ہے ٹیکس انسٹرومنٹ کے نام سے، اور ایک آئی گیس ہے Broadcom کے نام سے جو کہ چپ کو بلڈ کرتی ہیں، بٹ ان کے پاس اتنی زیادہ ڈیمانڈ آ گئی ہے کہ وہ اس ڈیمانڈ کو اپنی پروڈکشن کو کمپلیٹ نہیں کر پا رہے۔ تو ناظرین، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس چپ کی جو شارٹیج ہونے جا رہی ہے یا ہو چکی ہے، تو ایپل ابھی تک اس کے بارے میں کوئی ایگزیکٹ کلیم نہیں کر رہا، کیونکہ وہ اس لیے کلیم نہیں کر رہا کیونکہ اس کو آئیڈیا ہو چکا ہے کہ آنے والے ٹائم میں جو موبائلس کی شارٹیج ہونے والی ہے 13 پرو میکس کو یا 13 کو یا 13 پرو منی کو یا 13 پرو کو لے کے، تو وہ کافی زیادہ پرابلم کریٹ کر سکتی ہے۔ سو اس وجہ سے لے کر مطلب ایپل جونس ہے وہ کسی بھی قسم کے کوئی کمنٹس پاس نہیں کر رہا، بٹ اس نے اپنے ایک مطلب آپ کہہ سکتے ہیں ویب سائٹ کے اوپر یا ایک نیوز کے ساتھ اس نے ڈسکشن میں یہ چیز بتا دی ہے کہ جو 13 پرو پرو میکس اور 13 منی یا 13 ہے وہ آنے والے ٹائم میں آپ کو شارٹ ملیں گے۔ سو اس کو لے کے اگر ہم تھوڑی سی بات کریں کہ جو کرنٹ پاکستان کی مارکیٹ کی سچویشن چل رہی ہوگی، دیکھیں جس کے پاس تو قرت اسٹاک پڑا ہوگا اس میں وہ چیز ہے وہ پلے کر سکتا ہے، یا تو وہ اس کو ہولڈ کر سکتا ہے فار دا ٹائم بینگ کہ اچھے ریٹ کا انتظار کرے، بٹ یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کنزیومر کے اوپر کہ وہ کس کیٹیگری میں اس کو بائی کرنا چاہتے ہیں، یا وہ چاہتے ہیں کہ ہم اس کو مزید بائی کرنے کی طرف چلیں، یا ہم ویٹ کرنے کے چپ کمپلیٹ ہو جائے اور وہ ان کی ریٹس کی جو سٹیبلٹی لگتا ہے واسل کے، کیونکہ ایپل اپنی کوالٹی کبھی بھی گرنے نہیں دیتا، تو وہ ضرور کچھ نہ کچھ اس کا آلٹرنیٹ بالکل کرے گا۔ آلٹرنیٹ ابھی کر نہیں سکتا فار دا ٹائم بینگ، آلٹرنیٹ کر نہیں سکتا کیونکہ جو پروڈکٹ جو چپ ہے وہ بنانے والی کمپنیز ہی دو ہیں جو آل اوور دا ورلڈ کو ڈیل کر رہی ہیں، جس میں آپ لیپ ٹاپس میں نے آپ کو بتایا آٹو موبائلز انڈسٹریز آ جاتی ہیں جس میں ڈفرینٹ برانڈ کی کارز ایچ اینڈ ایوری تھنگ انکلوڈیڈ ہے، اور ساتھ ساتھ جیسے موبائل سے ریلیونٹ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں جتنی بھی کمپنیز ہیں، وہ چائنیز ہوں، وہ سیمسنگ ہو، وہ ایپل ہو، ان کو انہیں سے ہی چپ بائی کرنی پڑتی ہے۔ تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آنے والے ٹائم میں وہ چپ کی جو اویلیبلٹی ہے وہ ایز سون ایز پاسبل کتنی جلدی اس کو مینٹین کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ جو پاکستان کی جو مارکیٹ پہ اس کے برے اثرات پڑنے والے ہیں وہ یہ ہوں گے کہ جیسے ہی ایپل کی پروڈکٹ شارٹ ہوں گی، مین وائل قرت، ویسے ہی پاکستان کی جو مارکیٹ ہے اس میں بھی ایک اچھا خاصا بریک ڈاؤن آنے والا ہو سکتا ہے، کہ پرائسز دوبارہ جون سے فرسٹ ویک میں نے آپ کو جیسے بتایا تھا 45,000 سے لے کر 100,000 تک کی جو پرائسز ہیں وہ آلموسٹ چلی گئی تھی، آن کے اوپر بلیک کے اوپر سیل ہو رہا تھا، وہ پاسبلٹیز ہیں وہ ہو سکتی ہیں۔ اور یا اس میں ایک اور بھی پاسبلٹی ہے کہ اگر ایپل جون سے پریویس ویک میں کہہ رہا تھا کہ میں اپنی پروڈکشن کو بند کروں گا، جو کہ 12 منی کی بھی تھی، 12 پرو کی بھی تھی، 12 پرو میکس کی بھی تھی،
کہ میں اپنی 13 پرو میکس اور 13 کی سیریز کو اوپر لے کے جاؤں. اس پروڈکشن کو جو روکنے کی ریزن ہے وہ بھی ہو سکتا ہے کہ پاکستان کی جو کرنٹ مارکیٹ سچویشن چل رہی ہے اس کے اوپر اچھے خاصے اثرات مرتب کر سکتی ہے. سو گائز, میں آپ کو ایک پرسنلی مشورہ دوں گا کہ جو بھی موبائلس فون آپ بائی کرنے جا رہے ہیں تو پلیز ویٹ کر لیں تھوڑا سا, تاکہ اگر آپ کو یہ نہ فیل ہو کہ ہم جو پروڈکٹ لینے جا رہے ہیں وہ کافی ایکسپینسو یا کاسٹلی پڑ رہی ہے, جسٹ بیکاز ایک جو ایشو آ گیا ہے اس نے 110% مارکیٹ کو کورت ڈسٹرب کرنا ہی کرنا. بائرز کو تھوڑا سا ویٹ کرنا چاہیے. ایگزیکٹلی, بائرز کو ویٹ کرنا چاہیے, تھوڑا سا یہ ایشو ریزالو ہو جائے. سو گائز, یہ تو تھی ہماری چپ کے ریگارڈنگ نیوز جو کہ واسل نے بہت اچھے سے ایکسپلین کیا. آئی تھنک آج کی ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی, اور پلیز کریں ہمارے چینل کو لائک, سبسکرائب اور بیل آئیکن پہ کلک کرنا مت بھولیے گا. اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ حافظ.